بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة وسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم کرم کے بھیک ملے تو حیات بنتی ہے حضور آپ کا بادل کو بات بنتی ہے جسے وسیلہ بنایا تمام نبیوں نے اسے وسیلہ تمام کو بات بنتی حضور آپ نوازے کو بات بنتی ہے کسی ایک بار کو اور سے چلا جاتی ہے اتنا ایوکم مصری سبحان اللہ حضور کریم نے فرمایا تم میں کون منسا ہے جو بندہ دنیا جایا نہیں تم دے سکتے ہو آیا ہی نہیں جہاں ٹر گیا وہ دے سکتے ہو دیکھ لو پکے ہو جاؤ جہاں آیا ہی نہیں کچھ دے نہیں سکتے جہاں ٹر گیا وہ کچھ دے نہیں سکتے لیکن میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شان ہے تو ان کے آنے سے پہلے بھی دیا جا سکتا ہے ہمارے جانے کے اوپر اور افان اللہ کا ذکر آپ کا حضور آئے نہیں ہوگی ماضی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میں نے اسے اس کا ذکر بند کر دیا اس سے راضی کر دیا تمہیں ایک دس چپندہ ہوگی نہ تو راضی کے میں کر دیا تمہارے پیدا ہونے سے پہلے تمہیں راضی کیا جا سکتا اس لیے حضور محمد جیسے نہیں انہیں کیا جا رہا ہے وہ ہوں گے تو راضی ہوں گے کہ بغیر ہونے کے راضی ان کلے نے کہیں نو بیٹھی جاؤ دور کیتی جاؤ ایو کو مل مل صاف کیتی جاؤ کیا بکال حضور آئے نہیں دیا جا رہا ہے تے راضی کیا جا رہا ہے یا اللہ یہ کیسے ہے تم آؤ نو تیرا حبیب آؤ نو آنے سے پہلے آپ قرآن کو دیکھ بھرتا ہے سورا علم نشرہ ہے اور افان اللہ کا ذکر افان ان کا ذکر بلند کیا میں نے ان کو راضی کرنے کے لیے وہ ہوں گے تو راضی ہوں گے یہ ان کی شان ہے کسی ایک کو شان سوچتے جاؤ عظمت حضور کی تم کو چھاتی چاہے گی علم تارا کیفا بارا رب کا وصاب رکھتی ہے اچھا اور اے بلدہ ہے کہ میں کہہ سکوں کہ جسے پیڑی پٹیاں میں کوئی پینا کی مفتر سی صحیح ملے کہہ سکوں جب یہ گزرے پیڑی پٹیاں سے کنہ مفتر سی دس ہو حضور کریم ماں کے پیٹ میں بابرہ نے کیتا حملہ اللہ تعالیٰ نے پیش دیتی ہے اب آپ دینا انہوں بٹے مار مار کے حکومت کر دیا اللہ تعالیٰ فرما رہے حبیب سے تم دیکھا نہ کس کو کہا جاتا ہے یہ سوال صرف اسے کہا جاتا ہے جو موقع پہ حاضر ہو یہ شان ہے میرے لیے اس لیے ان جیسا کوئی نہیں ماں کے پیٹ سے پہلے بھی دیکھ رہے ہیں کر رہے ہیں راضی ہو رہے ہیں ماں کے پیٹ میں بھی راضی ہو رہے ہیں سب انبیاء کرام جڑیاں نے انہوں نے امتحان قیامت کے دن انکار کرنے یا اللہ ہمارے پاس کوئی نبی نہیں آیا ہمیں کوئی تبلیغ نہیں کی اس لیے ہمیں کوئی عذاب نہ دیں اگر کوئی آتا ہم نہ مانتے تو پھر
عذاب کے مستحق ہوتے، اب ہمیں کیوں عذاب دیتے جو آئے ہی نہیں؟ موسیٰ علیہ السلام کو تو بھیگنے کی تھی، خیال دعا لیا، دعا تو یہی نہیں کہ مکر کے لیے بیٹھے تو دعا لیا، عیسیٰ علیہ السلام کی تبلیغ یاد کی ہے، دعا لیا، دعا کوئی نہیں، ابراہیم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، ہر پیغمبر سے پوچھا رب نے، دعا لیا ہوا، دعا لیا، پھر اللہ تعالیٰ فرمایا میں دعا لوں گا۔ اے حبیب آپ بتائیے کہ انہوں نے تبلیغ کی، فرمایا میں اس وقت حاضر تھا جب یہ تبلیغ کر رہے تھے، پہلے پیغمبر کنے کو پہلو، عیسیٰ علیہ السلام آخری ہے نا، پتا نہیں کہڑا سال ہے، 571 عیسوی کے بچ پرو تشریف لے گئے، اتنا میں عیسیٰ علیہ السلام 571 سال پہلو گزر چکے، موسیٰ علیہ السلام اس سے پہلے گزر چکے، نوح علیہ السلام اس سے، ابراہیم علیہ السلام اس سے، حضور ہر ایک کی تبلیغ دیکھ رہے ہیں، اور اسی پہ گواہی پہ فیصلہ ہوگا، یعنی اتنی زبردست دعائی ہے، آپ اس دعائی پہ فیصلہ کریں گے، یہ ان کی شان ہے، کوئی پتا نہیں لگ رہا، اگر جیسا گم نہ ہو جائے نبی کی شان سے، جب تک عقل گم نہ، اچھا قربان کون بپے سے مصطفیٰ، اور قربان کر دے اگر اچھا والے بس کر، میرے نبی نہیں سمجھ آنا، میرے نبی پاک نے، میرے حبیب نے سمجھ نہیں آنا، تیری اکل چھوٹی اس کی شان بڑی ہو، ایوب علیہ خان فوت ہو گئے، تھوڑا فتح خان بڑا سی، اور ان کو شاید دے سکتے اکبر اعظم، سکندر اعظم، اور پتہ نہیں کہنا بڑا ہوتا ہوتا، کچھ دے نہیں سکتے، میرے نبی کو دیے گا، بلا لا خیر کو خیر ان کا خون لگوں گا، ہم مر جاتے ہیں فل سٹاپ لگ جاتا ہے، چھوٹا مرے، بڑا مرے، نیک بڑے، بد مرے، فل سٹاپ لگ جاتا ہے، اسے نہ دے سکتے ہیں نہ لے سکتے ہیں، میرے ابو ویسے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا وہ لے بھی لے لیں، ان کی شان بلند ہو رہی ہے، دو ہستیوں کی شان بلند ہو رہی ہے، عالم ایک بڑے اللہ کی، ایک بڑے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہیں حیات تو نبی نہیں ہے، وہ تو پیدا ہونے سے پہلے بھی آزاد تھے یار، وہ کیڑے چ پی گیا، پیدا ہونے سے پہلے بھی آزاد اور جانے کے بعد بھی آزاد، مانا کہ ہر نبی زندہ ہے، مانا تو جب حضور دراز پہ گئے تو موسیٰ علیہ السلام قبر میں نماز نہیں پڑھ رہے، سارے نبیوں نے مسجد اقصا کے پیچھے نماز نہیں پڑھی، پہلے اس بار دوسرے تیجے پہ نہیں ملاقات تھی، لیکن ان کی شان میں اضافہ نہیں ہوتا، کسی کی شان میں اضافہ نہیں ہوتا، جو ہو گیا ہو گیا، جو لے گئے لے گئے، کر گئے کر گئے، سوائے جلد ان کی شان میں ہر لمحہ لے آئے اللہ، ان کا اعلان ہے جو چاہو مانگو، یہ تو پرانی گل ہے ہوں نوی گل کر، تو جاؤ مان لو، جو جاؤ پوچھو، یہ تو 1400 سال پرانی گل ہے، نوی گل کر، تو گل کر نہیں سکتی، زبان بھی گم ہو جائے، عقل بھی تنگ ہو جائے، پھر شان مصطفیٰ اجاگر ہوتی ہے، نہیں تو نہیں ہوتی، یہ عقل کے پیمانوں سے ناپتے ہیں، زبانوں سے، کام سے ناپتے ہیں، نہیں ناپا جا سکتا، ان کا اپنا فرمانا ہے، کون ہے تم میرے جیسا، کوئی اور جیسا نہیں،
ना हो सकता है ना वो समझ आ सकते हैं क्योंकि ये जो उनकी खिदमत में कहा जा रहा है नहीं हम कहा जा रहा है नहीं शेर पड़ गया जो कहा जा रहा है हर किसी ने गिलाए कुछ के जो समझ में ना आए उसे आप क्या कहेंगे जिसे सिर्फ खुदा समझ पाए उसे आप सर Oh,
ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਫਿਕਰ ਕਿਤੇ ਫਤਵਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਏਗਾ ਬੰਨਾ, ਆਹ ਬੰਨਾ ਦੀ ਕਿੰਨਾ ਕਮੀ ਪੈਣੀ। ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਨਹੀਂ ਚੁੱਪੜਿਆ, ਬਾਬਾ ਕੌਣ ਸਹਿਣ ਤੇ ਸੀ ਤੇ ਖੁਦਾ ਤੋ ਨਹੀਂ ਹੈ ਯੇ ਹਮ ਤਸਵਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ, ਤਸਵਰ ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਮਾਦੂਦ ਹੋ ਗਏ, ਮੁਹੰਮਦ ਨਾ ਮਾਦੂਦ ਹੈ। ਨਾਮਾਦੂਦ ਹੈ, ਕਦੇ ਇਲਮੇ ਗਾਇਬ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਲਮੇ ਗਾਇਬ ਦਾਦੇ ਪੁੱਜਾ ਸਦੂ ਕੀ ਫਰਮਾ ਦੇ ਬਿਲਾਲ ਤੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਨਮ ਪੁੱਜਾ ਯਾਰਸਲਾ ਕੈਸੇ ਉਹ ਲੰਬਾ ਕਿੱਸਾ ਹੈ ਉਹ ਛੋੜੋ, ਅਗੀਰ ਤੇ ਮਤਲਬ ਦੀ ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜਿਸ ਸਵਾਰੀ ਪਰ ਸਵਾਰ ਹੋਊਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਮੁਹਾਰ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਮੈਂ ਤੂੰ ਆਗੇ ਹੋਊਗਾ ਮੱਛੀ ਔਰ ਤੂੰ ਚਸਤਾ ਹੋਗਾ ਤੇਰੇ ਕਦਮੋ ਸੇ ਆਵਾਜ਼ ਨਿਕਲੇਗੀ ਚਾਪ ਮੈਂ ਅਬ ਸੁਣਗਾ ਆਵਾਜ਼ ਪਹਿਲੇ ਕੀ ਹੋਈ ਤੂੰ ਕਹਿ ਕੋ ਮਾਰ ਮੈਂ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ ਕਰੋੜੋ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਉਹ ਆਵਾਜ਼ ਨਿਕਲਨੀ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਮਦੀਨੇ ਮੈਂ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਯੇ ਟੋਪੀ ਮਤਲਬ ਯੇ ਨਹੀਂ ਜੋ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰ ਆਪਕੇ ਸਰ ਪੇ ਕਿਆ ਹੈ ਟੋਪੀ ਹੈ ਉਸਕੇ ਲੀਏ ਸ਼ਾਇਦ ਇਤਨੇ ਗਾਇਬ ਹੋ ਹਮਾਰੇ ਲੀਏ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਕੱਲ ਇਨਕੇ ਸਰ ਪੇ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਪਰਸੋਂ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ ہم جیسے نہیں ہے ہم نہیں ہے ان کا سننا دیکھنا اور ہے اور یہ آتا بھی ہوتا یہ فرمایا صدیق تو مجھے بالکل ہی نہیں جانتا میں اللہ کا راز ہوں ماسوا اللہ کوئی نہیں جانتا ਲਫ਼ਜ਼ੋਂ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬਾਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕਿਸਾਨ ਕੋ ਸਮਝ ਸਕੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੈ
کمرے تو بار آواز نہیں جا رہی ہے اسلام علیکم یا رسول اللہ. اور وہ جواب بھی دے رہے ہیں سبحان اللہ کیا بات ہے. مصطفیٰ جانے رحمت پورا کو سنوں گا کمرے تو بار سے گئی کوئی نہیں تو جواب کے بھی آ گیا بار بار نکلی کوئی نہیں اسپیکر کے باوجود ہی نکلی تو مدینہ منورہ جواب بھی آ گیا اور اب گیت گا گیا کمر میں جان ہے اسی سے پاس ہونا بے شک. یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا صدقہ